बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 मई बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फ़ैसला है मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक, बिल आखिर कौमी असम्बली में भी हुकूमती इत्तेहाद के लिए मुश्किलात खड़ी करना शुरू कर दी हैं और तस्लीम कर लिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले को। और मखसूस नशिस्तों की जो मुअत्तली है उस पर जो कायमा कमेटियाँ कायम होनी थी और जिसमें तकसीम की जा रही थी कमेटियाँ, और वो ऑन दी बेसिस ऑफ नंबर्स जो मखसूस नशिस्तों से मिले थे, अब उसमें रुकावट बन गई है। अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तौसीह से मुतल्लिक हुकूमती इत्तेहाद के और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा ने जो स्टेटमेंट दी है वो बड़ी मानी खेज़ है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आज दिन में हमने बात की थी कि पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को और जो बाकी कंपनीज़ हैं मुतलका उनके साथ जो बातचीत चल रही थी FBR की, तो टेलीकॉम की जो कंपनीज़ हैं उनके साथ 5000 सिमें उनको ब्लॉक करने का कहा था। शाम के वक्त एक आलामिया जारी किया गया FBR की जानिब से कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स ने 3500 से ज़ायद नॉन फाइलर्स की सिम्स को ब्लॉक कर दिया है। अब इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो 3500 से ज़ायद सिमें ब्लॉक हो गई हैं जो टैक्स रिटर्न जमा नहीं करवाते, जो नॉन फाइलर्स हैं, जो फाइलर नहीं हैं, जिन्होंने अपना जो हिसाब किताब है वो रियासत को जमा नहीं करवाया। FBR के अलामिया के मुताबिक टेलीकॉम कंपनियों से ब्लॉक किए जाने वाली सिम्स की तफसीलात तलब कर ली हैं, जबकि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने 5000 नॉन फाइलर्स का दूसरा बैच टेलीकॉम कंपनियों को भिजवा दिया है। पहले 3500 ब्लॉक हो चुकी हैं, नया 5000 का बैच भिजवा दिया गया और तीसरा बैच कल इतवार को भेजा जाएगा। और ये इस तरीके से बड़ी तेज़ी के साथ जो नॉन फाइलर्स हैं उनकी सिमें बंद करने का जो सिलसिला है वो जारी है। टेलीकॉम कंपनियों की जानिब से हलाक की जाने वाली सिमों की ब्लॉक की जाने वाली सिमों की तस्दीक के लिए भी ऑटोमेटेड सिस्टम मुतारफ़ करवाया जाएगा। टेलीकॉम कंपनियों की जानिब से FBR के भिजवाए गए पहले बैच के नॉन फाइलर्स को आगाह करने के लिए दिए गए पैगामात और सिम्स ब्लॉक करने से मुतल्लिक जो इजलास था उसमें बताया गया है, जो इब्तदाई कंप्लाइंस रिपोर्ट थी उसमें बताया गया है और कोई पेशरफ सामने नहीं आई और किसी ने उसको सीरियस नहीं लिया, जिसकी वजह से फिर सिमें ब्लॉक करने का फ़ैसला किया गया। पहले बैच के बाद FBR ने 5,000 के दूसरा बैच आज भेजा है और 5000 नॉन फाइलर्स का तीसरा बैच कल इतवार को भेजा जाएगा। और इसी तरीके से फिर थोड़ी थोड़ी करके पहले तो 5 लाख का डायरेक्ट एक फ़िगर दिया गया था, लेकिन अब 5,000 के बैच भेज के तो सिमें बंद करवाई जा रही हैं और ये एक सिलसिला है वो जारी है। अब देखना यह कि ये मामला किस तरफ जाता है। आज़ाद कश्मीर के हालात आप जानते हैं बहुत ख़राब हो चुके हैं और वहाँ पर उनका जो मुतालबा है उनका बेसिकली यही मुतालबा है कि और ये चीफ़ जस्टिस आज़ाद कश्मीर का मैंने आपको बताया था, बड़ा खूबसूरत एक फ़ैसला सामने आया था कि एक तो जो VIP कल्चर है आज़ाद कश्मीर में ये 8-9 महीनों से जारी था। वहाँ पे धरने मुख्तलिफ़ चौक्स पे और जो चौक वग़ैरह हैं वहाँ पर और मुख्तलिफ़ जो मार्केट्स हैं वहाँ पर धरने ये 8-9 महीनों से जारी थे। अब जब ये सारा सिलसिला शुरू हुआ तो वहाँ पे हुकूमत है, PTI का जो लोटे थे, फॉरवर्ड ब्लॉक था अनवारुल हक, वो पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहे माजी में, फिर वो PTI की टिकट पे जीते थे और बाद में फिर जो रजीम चेंज हुआ तो अब वो नून लीग पीपल्स पार्टी और PTI जो फॉरवर्ड ब्लॉक था ये सारे इकट्ठे हैं। अनवारुल हक की हुकूमत है, 8-9 महीने से इनका जारी था। मुतालबा उनका ये है कि चूँकि कश्मीर से बिजली बना के पाकिस्तान दी जाती है और फिर पाकिस्तान से वापस जब कश्मीर को प्रोवाइड की जाती है तो टैक्स ज़्यादा लगाया जाता है। उनका मुतालबा ये है कि जो इस्लामाबाद के लोग जितना टैक्स देते हैं उतना ही कश्मीर के लोगों पर ज़्यादा टैक्स ना लगाया जाए। और दूसरा उनका था कि छोटा सा कश्मीर है और वज़रा और ये जो फ़ौज ज़फ़र मौज है और जो इनके पास 8-8 गाड़ियाँ हैं, 10-10 गाड़ियाँ हैं, प्रोटोकॉल हैं, ये ख़त्म किए जाएँ। और अब चूँकि उसमें नेशनलिस्ट भी हैं जो वहाँ पे इश्यूज़ भी जो मामलात को ख़राब भी कर रहे हैं, डायरेक्ट गोलियाँ भी चली हैं, आज भी एक पुलिस वाले की डेथ हुई है, तो मामलात बजाय इसके कि ज़्यादा ख़राब हों तो ये ज़िम्मेदारी बनती है हुकूमत पाकिस्तान की और क़यादत, सियासी क़यादत की जो वहाँ पे जिनकी हुकूमत है वो पीपल्स पार्टी की है। बिलावल को, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ को अपना किरदार अदा करना होगा और जो कठपुतलियाँ हैं उनको हर सूरत बाज आना होगा हालात ख़राब करने से, चूँकि हालात ख़राब होंगे तो किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है वो दावा करते हैं या उनकी जानिब से ये कहा गया कि जी चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का फ़ैसला हमें सोच समझ के करना चाहिए, ये कमर समान कायरा कहते हैं।
پاکستان پیپلز پارٹی کے قمر زمان کائرہ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ حکومت کے کچھ لوگ چیف جسٹس کو توسیع دینا چاہتے ہیں، توسیع دینے کا فیصلہ سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ ایک تو انہوں نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے حکومتی اتحاد کے سینئر رہنما نے، قمر زمان کائرہ نے، کہ حکومت میں سے چند ایک لوگ چیف جسٹس آف پاکستان کو توسیع دینا چاہتے ہیں، لیکن ہمیں یہ فیصلہ سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے۔ چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق یہ بیان نیا نہیں ہے، اس سے پہلے بھی کئی وفاقی وزراء اس کا انکشاف کر چکے ہیں، اور اعظم نذیر تارڑ نے یہ کہا تھا کہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت سے متعلق تجاویز گردش کر رہی ہیں جس سے یکسر مسترد نہیں کروں گا۔ وزیر اعظم نے ججوں کی تعیناتی کے لیے آئینی ترمیم کی ہدایت کر دی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ انہیں ابھی تک بطور وزیر قانون کام کی ہدایت نہیں ملی، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سامنے آ رہی ہیں۔ انہوں نے ایک رائے یہ بھی دی تھی اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہ سپریم کورٹ کے ججز کی عمر جو اب 65 سال ہے اس کو 68 سال اور ہائی کورٹس کے ججز کی عمر 62 سال سے 65 سال کی جائے۔ چیف جسٹس کو توسیع دینے کا فیصلہ بڑا سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ وکلاء کے اندر سے کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہائی کورٹ کے جج کی عمر 65 سال کی جائے تاکہ سب کو برابر مواقع ملیں، لیکن یہ بات انہوں نے بھی تسلیم کر لی ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ چیزیں گردش کر رہی ہیں، کہیں نہ کہیں یہ معاملات ڈسکس ہو رہے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کی مدت ملازمت میں توسیع، اور اس کو جو ایک طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے وہ ہے آئینی ترمیم کر کے، چونکہ آرٹیکل 175A میں سب کچھ لکھا ہوا ہے اور اس میں ایج بھی لکھی ہوئی ہے۔ اگر 65 سے 68 کرتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو بھی چیف جسٹس ہوگا تو وہ اگر 68 سال تک وہ چیف جسٹس رہ سکتا ہے یا بطور جج سپریم کورٹ رہ سکتا ہے تو پھر اس کی جو مدت ملازمت ہے وہ آٹومیٹیکلی 3 سال مزید بڑھ جائے گی۔ 24 اکتوبر کو چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کی ریٹائرمنٹ کا دن ہے، اور 25 اکتوبر کو ہمارے جو چیف جسٹس ہیں منصور علی شاہ صاحب وہ چیف جسٹس کا حلف اٹھائیں گے، لیکن اس سے پہلے حکومت کی جانب سے یہ جو اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں یہ معاملہ دیکھتے ہیں کس طرف جاتا ہے۔ اہم جو پیش رفت سامنے آئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے فیصلے کے بعد، جو جسٹس اتر مین اللہ اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب کا فیصلہ تھا مخصوص نشستوں سے متعلق۔ آپ جانتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی میں 27 جو MP تھے ان کو معطل کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو جو لا ڈپارٹمنٹ ہے اس کی جانب سے یہ مشورہ دیا گیا ہے کہ ہمیں ڈی نوٹیفائی نہیں کرنا چاہیے، چونکہ ابھی فی الحال ہمارے صرف جو فیصلے ہیں وہ معطل ہوئے ہیں، لیکن ان کو معطل کر دینا چاہیے، جو ممبرشپ ہے ان کی معطل کر دینی چاہیے۔ اور اس کے بعد پھر نیشنل اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں انہوں نے بھی اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد جو نشستوں کی مخصوص نشستوں کی معطلی ہو چکی ہے۔ اب پیش رفت یہ سامنے آئی ہے کہ مخصوص نشستوں کی معطلی کے بعد قومی اسمبلی میں قائمہ کمیٹیوں کی تشکیل کا معاملہ مزید تاخیر کا شکار ہو گیا ہے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور قائمہ کمیٹیوں کی تشکیل بجٹ اجلاس سے پہلے نہ ہونے کا خدشہ بھی بڑھنے لگا ہے۔ قومی اسمبلی کے قواعد کے مطابق وزیر اعظم کے انتخاب کے بعد 30 دنوں کے اندر قائمہ کمیٹیاں تشکیل دینا ضروری ہے۔ اسپیکر اور حکومت 2 ماہ سے زائد وقت گزرنے کے باوجود قائمہ کمیٹیاں تشکیل نہ دے سکے۔ عددی تناسب کے حساب سے طے پانے والا قائمہ کمیٹیوں کی تقسیم کا فارمولہ بھی غیر مؤثر ہو گیا ہے۔ اسپیکر آفس کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد مخصوص نشستوں کی معطلی کے بعد جو ایک فارمولہ طے پایا تھا عددی تناسب کے حساب سے جو تقسیم ہونی تھیں کمیٹیاں، وہ فارمولہ اب غیر مؤثر ہو گیا ہے، چونکہ وہ جو مخصوص نشستیں اگر 23 نیشنل اسمبلی سے نکالی جائیں تو پھر اس کے بعد عددی تناسب کا نیا فارمولہ بنانا ہوگا۔ قومی اسمبلی میں مخصوص نشستوں میں تبدیلی کے بعد اب قائمہ کمیٹیوں کی تقسیم از سر نو ہوگی۔ یہ اسپیکر آفس کا کہنا ہے کہ قومی اسمبلی میں مخصوص نشستوں میں تبدیلی اور معطلی کے بعد اب قائمہ کمیٹیوں کی تقسیم از سر نو ہوگی۔ پہلے طے شدہ فارمولے کے مطابق حکومتی اتحاد کو 26 اور اپوزیشن جماعتوں کو 11 کمیٹیاں دینے پر اتفاق ہوا تھا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کی سیکرٹری قومی اسمبلی اور شعبہ قانون کے افسران سے مشاورت جاری ہے۔ سپریم کورٹ کے عبوری فیصلے سے پیدا شدہ صورتحال اور اسمبلی کی ورکنگ پر ہونے والے اثرات کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ قائمہ کمیٹیوں کی عدم موجودگی کے باعث پارلیمنٹ قانون سازی کے حوالے سے فعال نہیں ہو سکی۔ قائمہ کمیٹیاں وزارتوں کے بجٹ پر اپنی سفارشات بھی پیش نہیں کر پائیں گی۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے بجٹ اجلاس سے پہلے فائنانس کمیٹی کی تشکیل کی تجویز اسپیکر کو پیش کر دی ہے۔ اب اسپیکر آفس کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد مخصوص نشستیں معطل ہو چکی ہیں، اور مخصوص نشستیں معطل ہونے کے بعد جو عددی تناسب ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے، اور اس بنیاد پر نیا
اور اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے مخصوص نشستوں کا وہ تسلیم کر لیا گیا ہے قومی اسمبلی کی جانب سے بھی۔ پہلے تو پنجاب اسمبلی میں تسلیم کیا گیا، اب قومی اسمبلی نے بھی اس کو تسلیم کیا ہے، تبھی تو جو اسپیکر آفس ہے اس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ عددی تناسب کی بنیاد پر جو نئی تقسیم ہے وہ فارمولہ طے کرنے کے لیے وزارت قانون کے ساتھ بھی اور سیکرٹری قومی اسمبلی اور شعبہ قانون کے افسران میں مشاورت جاری ہے، اور اٹارنی جنرل آف پاکستان سے بھی مشاورت کی گئی ہے، اور یہ بات واضح طور پر اس بات کو طے کر لیا گیا ہے کہ اب عددی تناسب کے حساب سے طے پانے والا جو قائمہ کمیٹیوں کی تقسیم کا پہلا فارمولہ تھا وہ غیر مؤثر ہو چکا ہے۔ اب نیا فارمولہ ہوگا اور نئے فارمولے کے تحت یہ ساری کی ساری کمیٹیاں تقسیم کی جائیں گی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ اب مخصوص نشستوں کا جو قومی اسمبلی کی حد تک معاملہ تھا وہ بھی اب ختم ہو چکا ہے، اور وہ معطل ہو چکی ہیں اور ان کی حیثیت ختم ہو چکی ہے، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم کر لیا گیا جو الٹیمیٹ ہونا تھا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔